السلام علیکم، یہ سندھ کے شہر شکارپور میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پولیس والا کس طریقے سے ان غریب رڑی والوں سے، سبزی والوں سے زبردستی جو ہے وہ سبزی لے رہا ہے۔ اب یہ سارے بھاگ کے یہاں کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ جب یہ مین بازار جو یہاں کا ہے، جس کو ہم ٹانگا اسٹان کہتے ہیں، وہاں سے ان کو پولیس والوں نے بھگایا لاک ڈاؤن کی وجہ سے، تو یہ گلیوں میں آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور یہاں کے قریب جو ہے لوگ یہاں سے آ کے ان سے خریدتے ہیں۔ اب اس پولیس والے کو دیکھیں، اس کی توند دیکھیں، حرام کا مال کھا کے کس طریقے سے اس کی توند نکل آئی ہے۔ اب ایک سے اس نے ٹماٹر اٹھائے، اب دوسرے سے یہ جا کے بینگن اٹھا رہا ہے۔ اچھا، اس سے پہلے اس کا ایک لڑکا ان سب سے لے کے جا چکا ہے۔ اب جب یہ اس ریڈی پہ پہنچا تھا تو اس ریڈی فروش نے اس کو بتایا کہ میں نے تمہارے لڑکے کو پہلے ہی سامان دے چکا ہوں، مگر اس کے علاوہ بھی اس نے یہ الگ کر کے اب اس سے شاپر مانگ کے یہ سارا لے کے جائے گا۔ کرونا کیا مارے گا لوگوں کو جبکہ پولیس موجود ہے؟ اب دیکھتے ہی ہیں کہ یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے اور یہ ایس پی شکارپور تک پہنچتی ہے اور اس کا کیا حشر ہوتا ہے، یہ دیکھنا پڑے گا۔ یہ صرف دو وقت کی روٹی کمانے کے لیے اس کو دے رہے ہیں، کیونکہ یہ اگر اس کو نہیں دیں گے تو یہ اس کو یہاں پہ کھڑا نہیں ہونے دے گا۔